السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹائم بالکل سر سر وہ اشعار اج سماعتن حوالے کریاں گے تاں کہ سماعت فرمائیں. اشعار اسلام چین چین وہ شہر محمد جہاں مصطفیٰ ہے. سبحان اللہ. وہیں گھر بنانے کو دل چاہ چاہے. وہ شہر محمد جہاں مصطفیٰ ہے. وہیں گھر بنانے کو دل چاہ چاہے. وہ سونے سے اس کر وہ چاندی سے میرے نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے. اور جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں ہم جلا جلائے یہ دلہن سے اپنی. جہاد محمد کی آواز گونجی کہاں ہم جلا جلائے یہ دلہن سے اپنی. اگر وہ اجازت تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو دل چاہتا ہے. اور جو پوچھا نبی نے گھر کچھ ہے چھوڑا تو صدیق اکبر ہو پہ آیا. جو پوچھا نبی نے گھر کچھ ہے چھوڑا تو صدیق اکبر ہو پہ آیا. مال و دولت کی کیا ہے حقیقت جہاں کر لٹانے کو دل چاہتا ہے. اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہو میرا سر سرانے کو دل چاہتا ہے. ستاروں سے چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑے کا عالم. ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑے کا عالم. اشارے آشا پھر ٹوٹ جانے کو دل چاہتا ہے. اشارہ کتنا مزہ تھا پھر ٹوٹ جانے کو دل چاہتا ہے. السلام علیکم. سبحان اللہ ماشاءاللہ.